खित्ते की तरक्की और खुशहाली के लिए इलाकाई रवाबित का फरोग ज़रूरी है। पाकिस्तान में सस्ती तवानाई के हुसूल के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ताशकंद में बिजनेस फोरम से खिताब। कहा, दोनों मुल्कों के अवाम के दिल एक दूसरे के लिए धड़कते हैं। दोनों मुल्कों की तासिर बरादरी ताल्लुकात में अहम किरदार अदा कर सकती है। उज़्बेक सदर शौकत मीर ज़ियाउर्रहमान का मुश्तरका चैलेंज से निपटने के लिए मिलकर काम करने का अज़्म। कहा, गुज़िश्ता एक साल में पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम आया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपना 2 रोज़ा सरकारी दौरा उज़्बेकिस्तान मुकम्मल करके इस्लामाबाद पहुँच गए। उज़्बेकिस्तान के वज़ीर आज़म अब्दुल्ला आरिफोव और उज़्बेक वज़ीर ख़ारिजा बख्तियार ताशकंद के मीर शौकत उमर ज़ाकोफ समेत आला सिफारती और सरकारी एहलकारों से वज़ीर आज़म को अलविदा किया। वज़ीर आज़म और पाकिस्तानी वफ़द को अलविदा करने के लिए उज़्बेक मुसल्लह अफ़वाज का चाकू शोबंद दस्ता भी मौजूद था। मुत्तहिदा अरब अमारात के वली अहद शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान आज एक रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आएंगे। सदर आसिफ अली ज़रदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकातें करेंगे। सदर ममलिकत वली अहद को पाकिस्तान के आला तरीन एजाज़ निशान पाकिस्तान से नवाजेंगे। ऐवानी सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी तकरीब में शरीक होंगे। दोनों ममालिक के दरमियान अहम मुआहिदों पर दस्तखत भी मुतवक्किल। अफगानिस्तान ने इंग्लैंड को 8 रन से शिकस्त देकर चैंपियंस ट्रॉफी से बाहर कर दिया। कज़ाफी स्टेडियम में खेले गए मैच में अफगानिस्तान की जानिब से दिए गए 326 रन के ताक़ुब में इंग्लैंड की टीम 317 रन बना सकी। जो रूट की 111 गेंदों पर 120 रन की इनिंग्स रायका गई। कप्तान जोस बटलर, बेन टकेट 38 रन बना सके। इब्राहिम जरदान 177 रन की शानदार इनिंग्स खेलकर मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। आईसीसी ने वनडे की नई प्लेयर्स रैंकिंग जारी कर दी। चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान के खिलाफ 100 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स के बाद विराट कोहली एक दर्जा तरक्की के बाद 5वें नंबर पर आ गए। आईसीसी वनडे प्लेयर्स रैंकिंग में बैटर्स की फहरिस्त में भारतीय ओपनर शुभमन गिल पहले नंबर पर विराजमान। पाकिस्तान के बाबर आजम दूसरी पोजीशन पर हैं। फ़खर जमान की रैंकिंग में 3 दर्जे तनज़्ज़ुली 18वें नंबर पर चले गए। पाकिस्तानी कप्तान मोहम्मद रिजवान 4 दर्जे तनज़्ज़ुली के बाद 20वें नंबर पर आ गए। हर सूरत कौमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जाएगा। ये हुकूमत आइन के नाम और एक कॉन्फ्रेंस से घबराती है। शाहिद खाकान अब्बासी की अपोजिशन रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस जरूर होगी। ये हमारा हक है। ये हुकूमत की कमजोरी की दलील है। 20-25 अरब रुपया लगाकर जो इश्तिहारात दिए गए वो एक कॉन्फ्रेंस से खौफजदा है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने पीटीआई के दौरे हुकूमत में एस्टेब्लिशमेंट के किरदार को माजी की गलती करार देकर आगे बढ़ने का मशवरा दिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर का कहना था कि हमारी हुकूमत मुखालिफ तहरीक शुरू है और उसके लिए जद्दोजहद और दीगर अपोजिशन जमातों के साथ मिल रहे हैं, जबकि उम्मीद है सहाफ़ी बरादरी, सिविल सोसाइटी, सियासी जमातें हमारा साथ देंगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी का अपोजिशन लीडर उमर अयूब को करारा जवाब। सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए उन्हें एक बार फिर बलूचिस्तान के दौरे की दावत दी। ट्वीट पैगाम में कहा, मैंने कहा था कि आएँ, पूरा बलूचिस्तान दिखाता हूँ और गुजारिश की थी कि इसे अपनी गंदी सियासत के लिए इस्तेमाल ना करें, मगर आपने फिर बात का रुख सियासत करने की तरफ मोड़ दिया। दोबारा कहता हूँ, खुदा बलूचिस्तान को अपनी सियासत से दूर रखें। हम सियासी तौर पर किसी को निशाना बनाने के हामी नहीं। पाकिस्तान को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना है। पीपल्स पार्टी जमहूरियत पर यकीन रखती है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान में जमहूरियत मजबूत नहीं, दीगर ममालिक को भी जमहूरियत से मुताल्लिक चैलेंजेस का सामना है। पीपल्स पार्टी का मिसाक जमहूरियत में अहम किरदार था। हमने अपने दौर में अपोजिशन को मसरूफ रखा। 26वीं यानी तरमीम मंजूर करा के जमहूरियत को कमजोर नहीं किया। मुस्तफा आमिर कत्ल केस में अहम पेशा मुलजिम शिराज हुसैन की इंटेरोगेशन रिपोर्ट को प्रोसिक्यूशन फाइल का हिस्सा बना दिया गया। मुलजिम शिराज के इंटेरोगेशन रिपोर्ट में कत्ल का एतराफ। इंटेरोगेशन रिपोर्ट के मुताबिक तीनों ने वीड का नशा किया। नशे के बाद अरमगान और मुस्तफा में बहस हुई।
ارمغان نے مصطفیٰ کو مارنا شروع کر دیا۔ گھٹنوں اور سر پر چوٹ کی وجہ سے مصطفیٰ زخمی ہوا۔ مصطفیٰ کو اسی کی گاڑی میں کی ڈگی میں ڈال کر بلوچستان لے جایا گیا، جہاں پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی گئی۔ آرگنائزڈ کرائم میں کمی اور عوام کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اہم اقدام۔ منظم جرائم پر قابو پانے کے لیے پنجاب کا پہلا کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ قائم۔ مریم نواز نے منظوری دے دی۔ 7 آرگنائزڈ جرائم میں کمی کے لیے کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ جدید ٹیکنالوجی استعمال کرے گا۔ قتل اور زیادتی کے مجرم تک پہنچنے کے لیے CCD فوری طور پر حرکت میں آئے گا۔ CCD پنجاب بھر میں جرائم اور مجرموں سے متعلق ڈیٹا مینجمنٹ کا ذمہ دار بھی ہوگا۔ چھہتر سالہ تاریخ میں کسی بھی حکومت نے اتنے منصوبے شروع نہیں کیے جتنے مریم نواز نے ایک سال میں مکمل کر دیے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا بیان، کہا کہ پنجاب حکومت نے ایک سال میں کامیابیوں کے ریکارڈ قائم کیے، دوسری طرف مخالفین زبان درازی سے ریکارڈ بنا رہے ہیں۔ مریم نواز نے سیاست کو خدمت میں تبدیل کر دیا۔ FBR میں جدید ٹیکنالوجی استعمال کر کے انسانی مداخلت کو کم کر رہے ہیں۔ تمام تر توجہ ٹیکس جمع کرنے پر ہونی چاہیے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی پشاور میں چیمبر آف کامرس کی تقریب سے خطاب، کہتے ہیں پائیدار معاشی استحکام کے لیے بنیادی اصلاحات کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے۔ سپریم کورٹ میں مقدمات کی جلد سماعت کے حوالے سے پالیسی تشکیل دے دی گئی۔ نئی پالیسی کے مطابق ضمانت اور ضمانت قبل از گرفتاری کے مقدمات کو جلد سنا جائے گا، جبکہ تمام انتخابی عذرداریوں کو سماعت کے لیے جلد مقرر کیا جائے گا۔ ایسے مقدمات جلد سماعت کے لیے درخواست دینے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی۔ جلد سماعت کی درخواست وکیل کی جانب سے تیار اور AOR دائر کرے گا۔ پاکستان بار کونسل کے احسن بھون کی ممبر جوڈیشل کمیشن بنانے کی منظوری دے دی گئی۔ احسن بھون 2 سال کے لیے جوڈیشل کمیشن کے ممبر ہوں گے۔ احسن بھون جوڈیشل کمیشن میں پاکستان بار کونسل کی نمائندگی کریں گے۔ احسن بھون کو 14 ووٹ ملے، 4 ممبران نے مخالفت کی جبکہ 1 ممبر نے ووٹ نہیں دیا۔ پانچ ججز متفق تھے کہ سویلینز کا خصوصی ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ جسٹس جمال مندوخیل کے سویلینز ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت میں ریمارکس۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا ججز نے اضافی نوٹ نہیں بلکہ فیصلے لکھے۔ فیصل صدیقی ایڈوکیٹ نے دلائل دیے کہ عزیر بھنڈاری نے انٹرا کورٹ اپیل کا دائرہ اختیار محدود کرنے کا موقف اپنایا۔ عزیر بھنڈاری کے موقف سے اتفاق نہیں کرتا۔ عزیر بھنڈاری کا انحصار پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس میں جسٹس منصور علی شاہ کے نوٹ پر تھا۔ آئین کے تحت الیکشن کمیشن بلدیاتی انتخابات کرانے کا پابند ہے۔ بدقسمتی سے کوئی بھی صوبائی حکومت انتخابات کے لیے تیار نہیں۔ الیکشن کمیشن نے بلدیاتی انتخابات کے لیے پنجاب حکومت کو قانون سازی کا مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ چیف جسٹس اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں فل بینچ کی کیس کی سماعت کہتے ہیں کہ 3 صوبوں اور کنٹونمنٹ میں جدوجہد کے بعد انتخابات کرائے گئے۔ خیبر پختونخوا میں مبینہ کرپشن اور وزراء کی کارکردگی اور فنڈ سے متعلق بانی PTI نے احتساب کمیٹی کو مئی تک رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ احتساب کمیٹی نے کابینہ اراکین کو طلب کرنا شروع کر دیا۔ تحریک انصاف کی احتساب کمیٹی کے رکن قاضی انور ایڈوکیٹ نے کہا کہ مئی کے پہلے ہفتے میں کابینہ اراکین کی کارکردگی رپورٹ پیش کرنے کا حکم ملا ہے۔ ازبک کمانڈر ایئر ڈیفنس اور ایئر فورس میجر جنرل احمد جمال کا پاکستان کا دورہ۔ ایئر چیف ظہیر احمد بابر سدھو سے ملاقات کی۔ پاک ازبک فضائی افواج کے سربراہوں کا باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ 2 طرفہ دفاعی تعاون کو فروغ دینے پر بھی بات چیت۔ مشترکہ تربیت اور تکنیکی اشتراک سے کار سے متعلق امور پر بات چیت کی گئی۔ ازبک فضائیہ کے سربراہ میجر جنرل احمد جمال کو پاکستان کے ایئر ہیڈ کوارٹرز کا دورہ بھی کرایا گیا۔ وقت سحر ہو یا افطار، گیس کی لوڈ شیڈنگ رہے گی برقرار۔ سوئس صدر نے رمضان المبارک میں گھریلو صارفین کے لیے گیس کی لوڈ شیڈنگ کے اوقات کار جاری کر دیے۔ ماہ مقدس میں گھریلو صارفین کو صرف 12 گھنٹے دستیاب ہوگی۔ ترجمان کے مطابق یہ حکم رمضان سے صبح 9 سے دوپہر 3 بجے تک اور رات 10 سے صبح 3 بجے تک گیس کی فراہمی بند رہے گی۔
دوسری جانب وزیر توانائی سید ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ سندھ میں کے الیکٹرک ہیسکو اور سیپکو کے ساتھ مسلسل بات چیت جاری ہے کہ رمضان میں لوڈ شیڈنگ نہ کی جائے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی میں قومی ٹیم کی بدترین کارکردگی، ہیڈ کوچ عاقب جاوید نے عزم منطق پیش کر دی۔ پریس کانفرنس کر کے کہا کہ شکست پر مداحوں سے زیادہ دکھ کھلاڑیوں کو ہوتا ہے، کھلاڑی افسردہ ہیں، ہارنے پر کوئی مطمئن نہیں ہوتا۔ جو ہماری ٹیم تھی یہی بیسٹ اور ممکنہ ٹیم تھی، ایسا نہیں کہ یہ کھلاڑی کچھ کر کے نہیں آئے۔ امریکہ کی شہریت بہت مہنگی یا بہت آسان؟ مالدار غیر ملکی شہریوں کو امریکہ میں کاروبار کرنے اور رہنے کے لیے ایک نئی اسکیم کا اعلان۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ میں غیر ملکیوں کی سرمایہ کاری اور شہریت دینے کے لیے گولڈ کارڈ متعارف کروا دیا۔ کہا شہریت کے خواہش مند صرف $50 لاکھ کا گولڈ کارڈ خرید سکتے ہیں۔ ایسے افراد امریکہ ہیں جو یہاں کے شہریوں کو ملازمت دیں گے۔ سوڈان کے دارالحکومت خرطوم کے قریب فوجی طیارہ گر کر تباہ، 40 افراد ہلاک ہو گئے۔ ہلاک ہونے والوں میں فوجی افسران اور اہلکار سمیت عام شہری بھی شامل۔ سوڈانی فوجی طیارہ خرطوم کے قریب تکنیکی خرابی کے باعث گر کر تباہ ہوا۔ اور پنجاب کے کئی شہروں میں آج بارش کا امکان، محکمہ موسمیات نے کہیں ہلکی کہیں تیز بارش کی نوید سنا دی۔ کوئٹہ، قلات، زیارت سمیت شمالی اضلاع میں بارش اور برف باری متوقع، مختلف شہروں میں سردی بڑھ گئی۔ کوئٹہ میں 7 ملی میٹر اور قلات میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔